बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मिस आयशा मिर्ज़ा है। मेरा ताल्लुक़ आरपीएस बॉयज़ लाहौर से है। मैं पाकिस्तान स्टडी और हिस्ट्री की टीचर हूँ आरपीएस बॉयज़ में। स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खुदा के फजल व करम से खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आरपीएस ने कोविड-19 की वजह से ऑनलाइन क्लासेस का सिस्टम का आगाज़ किया है ताकि आप लोग अपने घरों में महफूज रह सकें और ऑनलाइन क्लासेस की मदद से आपकी तालीम जारी रह सके। हम हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि आपको ऑनलाइन गाइडेंस प्रोवाइड कर सकें। अपना लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको वेलकम कहूँगी क्लास 9th में। स्टूडेंट्स, आप लोगों ने 8th क्लास में मुतालिया पाकिस्तान के 3 चैप्टर्स पढ़ लिए हुए हैं, उसका मुतालिया किया हुआ है। आज हम चैप्टर नंबर 4 तारीख़ पाकिस्तान हिस्सावल या हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान के पहले टॉपिक पाकिस्तान की इब्तदाई मुश्किलात, जो उसको बिल्कुल क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद जो पाकिस्तान को फ़ेस करना पड़ी, उन मुश्किलात का मुतालिया करेंगे। आप बोर्ड पर मुश्किलात जो मैंने लिखी हुई हैं पाकिस्तान की, ये आप देख सकते हैं। रेड क्लिफ़ की गैर मुनसफ़ाना तकसीम, महाजरीन की आबादकारी, इंतज़ामी मुश्किलात, असासों की तकसीम, इसके अलावा फ़ौज की तकसीम, दरियाई पानी का मसला, रियासतों का तनाज़ा। ठीक है, आप अपनी बुक भी ओपन करके रखें ताकि आपको साथ साथ मालूम होता जाए, और जो इम्पोर्टेंट मैं इंफॉर्मेशन आपको दे रही हूँ या अंडरलाइन करने के लिए कहूँ, वो भी आप साथ साथ करते जाएं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम इसका बैकग्राउंड देखते हैं कि पाकिस्तान के लिए ये मुश्किलात क्यों क्रिएट की गई। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया, मगर इब्तदा से ही पाकिस्तान को बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, या ये मुश्किलात पाकिस्तान के लिए पैदा की गई। ये सब मुश्किलात जो थीं, ये अंग्रेज़ और हिंदुओं की पैदा की हुई थीं। वजह क्या थी? पाकिस्तान कभी मुस्तहकम रियासत ना बन सके। वो नहीं चाहते थे कि कभी भी पाकिस्तान एक मजबूत रियासत बने, कभी अपने पाँव पे खड़ा हो सके। इसलिए उन्होंने बेइंतहा जो प्रॉब्लम्स थी वो पाकिस्तान के लिए क्रिएट कर दी थी। यहाँ मैं आपको ज़िक्र करूँगी पंडित जवाहरलाल नेहरू के एक तबसरे का, कि जिसने कहा था, मेरी ये स्कीम है कि हम इस वक्त जिन्ना को पाकिस्तान लेने देते हैं, इसके बाद माशी तौर पर या दूसरे ज़राए से ऐसे हालात पैदा कर देंगे कि जिनसे मजबूर होकर मुसलमान घुटनों के बल झुककर हमसे दरख्वास्त करेंगे कि हमें फिर से हिंदुस्तान में शामिल कर लिया जाए। नेहरू के इस तबसरे पर मुसलमानों ने कोई ध्यान नहीं दिया और अपने कायद की रहनुमाई में पाकिस्तान की तामीर में मसरूफ़ हो गए। स्टूडेंट, पाकिस्तान को जो इब्तदाई मुश्किलात फ़ेस करना पड़ी, इनमें सबसे बड़ा मसला जो था वो रेड क्लिफ़ की गैर मुनसफ़ाना तकसीम थी। आप लोगों ने 3 जून का मंसूबा तो पढ़ा ही है। 3 जून 1947 के मंसूबे के तहत तय पाया था कि पंजाब और बंगाल के सूबों को मुस्लिम और गैर मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में तकसीम किया जाएगा। मुस्लिम अक्सरियती इलाके पाकिस्तान के हिस्से में और बाकी भारत का हिस्सा बनेंगे, और एक कमीशन जो था वो इन इलाकों की हदबंदी के लिए बनाया जाना था। एक बरतानवी माहिर कानून रेड क्लिफ़, जो प्रोफेशनल लॉयर भी थे, इनको इस कमीशन का हेड बना दिया गया। सर रेड क्लिफ़ ने लॉर्ड माउंटबेटन के दबाव में आकर, जो उस वक़्त के वायसराय हिंद थे, उनके दबाव में आकर गैर मुनसफ़ाना तकसीम की। उन्होंने पाकिस्तान को बाद ऐसे अहम इलाकों से महरूम कर दिया जिनमें ज़िला गुरदासपुर की 3 तहसीलें, गुरदासपुर, पठानकोट और बटाला के अलावा ज़िला फ़िरोज़पुर की तहसील ज़ीरा और बाद दूसरे मुस्लिम अक्सरियती इलाके जो थे वो भारत के हवाले कर दिए। हालांकि यहाँ मुस्लिम आबादी ज़्यादा थी। गुरदासपुर के इलाके को भारत में शामिल करने का मकसद भारत को रियासत जम्मू कश्मीर तक रसाई देनी थी। सर रेड क्लिफ़ के वार्ड ने दोनों कौमों के दरमियान मसला कश्मीर की सूरत में मुखालफत का ऐसा बीज बो दिया था जो आज भी दोनों मुल्कों के दरमियान मौजूद है और जंग की भी वजह बन चुका है। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो हमारी हेडिंग है
وہ آپ دیکھیں، مہاجرین کی آباد کاری۔ اسٹوڈنٹ، قیام پاکستان کے بعد بھارت میں رہنے والے لاکھوں خاندان اپنے نئے وطن کی آرزو میں اپنا سب کچھ چھوڑ کے پاکستان کی طرف روانہ ہوئے۔ لوگ جو ہجرت کر کے پاکستان آئے وہ 1.25 کروڑ ان کی تعداد تھی۔ آپ خود سوچ سکتے ہیں، ایک نئی ریاست، اس میں 1.25 کروڑ لوگ ہجرت کر کے آ رہے ہیں، تو کیا حالات ہوئے ہوں گے اس وقت۔ یہ بے گھر، لٹے پٹے، پریشان حال ہندوؤں اور سکھوں کے ستائے ہوئے لوگ یہ جب پاکستان آئے تو ان کے لیے یہاں پہ عارضی کیمپ تھے، کھانے پینے کی کافی کمی تھی، مگر حکومت پاکستان نے کافی تیزی سے منصوبہ بندی کی۔ اسٹوڈنٹس، یہاں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت تھی، 1.25 کروڑ لوگوں کی ہجرت ہندوستان سے پاکستان کی طرف۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ جو ہمارا ہیڈنگ ہے وہ ہے انتظامی مشکلات۔ انتظامی مشکلات پاکستان کے علاقوں میں سرکاری ملازمتوں پہ زیادہ تر غیر مسلم جو تھے وہ فائز تھے، مطلب وہ کام کر رہے تھے۔ بیوروکریٹس بھی ہندو تھے، اس کے علاوہ ایڈمنسٹریشن میں جو لوگ تھے، اس کے علاوہ بڑی بڑی پوسٹ جو تھیں، آرمی میں جو لوگ تھے، موسٹلی جو بڑی پوسٹ تھیں وہ ہندوؤں کے پاس تھیں۔ یہ لوگ فوری طور پہ بھارت چلے گئے، دفتر خالی ہو گئے، دفتروں میں نہ تو فرنیچر تھا نہ ٹائپ رائٹر، اور اس سے بھی بڑا ظلم یہ ہوا کہ جن ٹرینوں میں یہ دفتری سامان پاکستان آ رہا تھا اس کو آگ لگا دی گئی، کھلے آسمان تلے کام شروع ہوا، اور بہت ساری دشواریوں میں پاکستان اپنی ترقی کے راستے پہ چلتا ہی چلا گیا۔ اثاثوں کی تقسیم، نیکسٹ ہے اثاثوں کی تقسیم، اس میں بھی بددیانتی کی گئی۔ متحدہ بر صغیر کے ریزرو بینک میں تقسیم کے وقت 4 ارب روپے تھے، 4 بلین روپے، اس میں سے پاکستان کو 1/4 حصہ ملنا تھا، یعنی 4 میں سے 1 ارب پاکستان کو ملنا تھا، مگر ہوا کیا، 1 ارب صرف پاکستان کو ملنا جو تھا اس میں سے صرف 20 کروڑ دے دیے گئے، اور باقی یہ کہہ کے ہندوستان نے رقم روک لی کہ جی پاکستان یہ رقم جو ہے کشمیر کی جنگ پہ خرچ کرے گا۔ ابھی بھی 50 ملین روپیز جو ہیں وہ بھارت جو ہے وہ ہمارا دینے کے لیے قرض دار ہے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ پوائنٹ ہے فوج کی تقسیم۔ تقسیم سے پہلے متحدہ ہندوستان کا کمانڈر جو تھا آرمی کا، وہ چاہتا تھا کہ فوج کو بانٹا نہ جائے، ڈیوائڈ نہ کیا جائے، اور ایک ہی کمانڈ کے تحت رکھا جائے فوج کو، لیکن قائد اعظم نے کہا کہ آزاد ملک کی تو اپنی الگ فوج ہونی چاہیے، اس لیے ہم اپنی الگ فوج رکھیں گے، اور اس لیے فوجی وسائل اور اثاثے یا ان کا جو سامان تھا وہ دونوں ملکوں میں بانٹ دیا جائے۔ حکومت برطانیہ نے یہ مطالبہ مان لیا۔ ٹھیک ہے، اور ہمارے فوجی اثاثے جو تھے 64% تھے، اور اس کو 36% کے تناسب سے تقسیم کر دیا گیا تھا۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ چھٹا جو تھا دریائی پانی کا مسئلہ تھا۔ تقسیم بر صغیر ہوا تو دریاؤں کے قدرتی بہاؤ پہ بھی اثر پڑا۔ پنجاب 2 حصوں میں ڈیوائڈ ہوا تو دریاؤں کی تقسیم بھی عمل میں آئی۔ پنجاب کو 5 دریاؤں کی زمین اسی لیے کہا جاتا ہے کہ راوی، ستلج، بیاس جو تھے بھارت کی زمین سے گزر کے پاکستان میں داخل ہوتے تھے۔ بھارت نے 1948 میں اپریل 1948 میں مغربی پنجاب کو آنے والے پانی کا رستہ روک دیا۔ اب یہ جو قدم اس نے اٹھایا یا سازش کی، یہ ہماری معیشت کو تباہ کرنے کے برابر تھا۔ وجہ یہ تھی کہ ہماری فصلوں کو پانی کا ذریعہ ہی یہ دریا تھے۔ ٹھیک ہے، پاکستان نے اس پہ سخت احتجاج کیا، اور 1960 میں ورلڈ بینک کے تعاون سے سندھ طاس کا معاہدہ ہوا۔ بچوں، یہ ٹاپک بھی میں آپ کو پڑھاؤں گی، سندھ طاس کا معاہدہ، یہ آپ کا ایک شارٹ کویسچن بھی ہے اور بہت امپورٹنٹ ہے، ایگزام میں ضرور آتا ہے۔ عالمی بینک نے 1960 میں دونوں ملکوں کے مابین ایک معاہدہ کیا، سندھ طاس کا معاہدہ، جس میں 3 دریا راوی، ستلج اور بیاس بھارت کو دے دیے گئے، اور 3 دریا جو تھے سندھ، جہلم اور چناب پاکستان کو سونپ دیے گئے۔ ٹھیک ہے، تاکہ پاکستان اور بھارت اپنے اپنے حصے کے دریاؤں سے مستفید ہو سکے۔ جو لاسٹ پہ ہے وہ ہے ریاستوں کا
تنازع، ریاستوں کا تنازع کیا تھا؟ آپ کو بتاتی چلوں کہ انگریز کے دور میں 635 ریاستیں تھیں جن پر ان کے راجا اور مہاراجا کی حکومت تھی۔ حکومت برطانیہ نے 20 فروری 1947 کو انڈیا اور انڈین ریاستوں پر سے اپنا کنٹرول اٹھانے کا اعلان کیا۔ اسی اعلان کے تحت ریاستوں نے یا تو پاکستان میں شامل ہونے کا فیصلہ کرنا تھا یا بھارت میں۔ اب بہت ساری ریاستوں نے تو فیصلہ کر لیا، مگر ان میں سے کچھ ریاستیں جیسے حیدرآباد، دکن، یوناگڑھ، مناودر اور جموں کشمیر کی ریاست جو تھی، انہوں نے فوری طور پہ قدم نہ اٹھایا۔ ان ریاستوں پر بھارتی فوج نے فوج کشی کی اور راتوں رات کچھ ریاستوں پہ حملہ کیا، کچھ پہ آپریشنز کیے گئے آرمی کے، جس سے پاکستان کی مشکلات میں اور اضافہ ہوا۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، امید کرتی ہوں کہ یہاں تک آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر پھر بھی کوئی ایسا پوائنٹ یا کوئی ایسی چیز جو آپ کو سمجھ میں نہیں آئی تو آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں یا اپنے ریلیونٹ اسکول کے ٹیچر سے آپ اس کے بارے میں معلوم کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔